غوث اعظم اپنے ہر دیوانے کو دیکھتے ہیں, ہر دیوانے پر غوث اعظم کی نظر رہتی ہے. جہاں جہاں دیوانہ چاہتا ہے غوث اعظم وہی پہنچ جایا کرتے ہیں. ایک شخص مرید ہونے کے لیے پریشان ہو گیا, چلا جیسے بھوپال سے, اس نے بڑا سامان پٹلا باندھ کے تیار کیا. لوگوں نے پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ کہا پیر تلاش کرنے جا رہا ہوں, مرید ہونا چاہتا ہوں. کہا فلاں شہر میں چلے جاؤ. اب جب وہاں پہنچا تو دیکھا کہ صورت بھی خراب ہے اور سیرت کا تو پتہ ہی نہیں لگا پایا. سوچنے لگا ان سے اچھا تو میں ہی ہوں, کیوں مرید ہو جاؤں؟ ارے پیر اچھا ہونا چاہیے, اس سے مرید ہو جاؤ. آگے گاؤں میں بڑھا, دوسرے شہر میں پہنچا, وہاں پیر پسند نہیں آیا. اور آگے بڑھا, پیر پسند نہیں آیا. اور آگے بڑھا, پیر پسند نہیں آیا. سادے سفر باندھ کر کے گھوم رہا ہے, یہی گھومنے والوں میں سے وہ بھی گھومنے والا تھا. گھوم رہا ہے, پیر تلاش کر رہا ہے, پیر کی جستجو میں گھوم رہا ہے. اچھا پیر ہونا چاہیے, خوبصورت پیر ہونا چاہیے. ارے میں آپ کو ذہن دینا چاہتا ہوں کہ پیر خوبصورت ہو یا نیک سیرت ہو, اس سے آپ سے کوئی مطلب نہیں ہے. اس کا رشتہ غوث اعظم سے جڑا ہو وہی پیر سب سے بہتر ہے. جس کا رشتہ رسول اعظم سے جڑا ہو وہی پیر سب سے بہتر ہے. کھیر والے پیر تو بہت ڈھونڈتے ہیں, تلاش کرتا رہا, کھیر والے ملتے رہے, بوریا ڈیلیا والے ملتے رہے, چاول دال والے پیر ملتے رہے, کسی سے مرید نہیں ہوا. ایک دیوانہ جا رہا تھا, پوچھا کہاں جا رہے ہو میاں؟ بڑا زیادہ سفر باندھ کے جا رہے ہو, بڑا تھکن محسوس ہو رہا ہے تمہیں, گرد و غبار چھایا ہوا ہے, بڑے لمبے سفر سے آ رہے ہو. کہا ہاں ہاں میاں, بڑے لمبے سفر سے آ رہا ہوں. کہا کیا تلاش کر رہے ہو؟ کہا پیر تلاش کر رہا ہوں. کہا کہاں سے چلے تھے؟ کہا فلاں جگہ سے. کہا اتنے بیچ میں پیر تمہیں نہیں ملا؟ کہا پیر تو بھوک ملے لیکن سمجھ میں نہیں آئے. کہا پیر سمجھ میں نہیں آئے؟ کہا نہیں آئے. کہا خان کا بہت دیکھ لیا؟ کہا بہت دیکھا لیکن سمجھ میں نہیں آیا. پیر بہت دیکھا سمجھ میں نہیں آئے, خان کا بہت دیکھا سمجھ میں نہیں آئے. تو کہا سمجھانے والے پیر کے پاس چلے جاؤ تو تمہاری سمجھ میں آ جائیں گے. کہا کہاں چلا جاؤں؟ کہا بریلی میں امام احمد رضا قدوگر ہے, چلے جاؤ تمہاری سمجھ میں آ جائے گا. اب وہ پہنچ گیا اور جب سیدنا سرکار اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجددی دین و ملت غواص بحر معرفت جبل الاستقامت کنز الکرامت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان کے چہرے مبارک کو دیکھا, دل سہم گیا, سادے سفر کو رکھ دیا. اور رکھنے کے بعد تھوڑی دیر کے بعد میں بارگاہ میں عریضہ پیش کیا, حضور مرید ہونے کے لیے آیا ہوں, بہت دور و دراز سے گھومتا پھرتا ہوا آپ کے پاس آ گیا ہوں, دل آپ پہ آ گیا ہے. ارے اس پہ دل کیوں نہ آ جائے جس پہ غوث اعظم کی نظر کرم کی نظر آ رہی ہے؟ اس پہ دل کیوں نہ ہو جائے جس پہ رسول اعظم کا کرم ہو جائے؟ اس پر کسی کا دل کیوں نہیں آ سکتا ہے؟ اللہ اکبر. غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ وہ جانشین ہیں. اس طرح سے وہ دیوانہ پہنچا اور کہا کہ میں مرید ہونا چاہتا ہوں. کہا ہو جاؤ مرید. کہا حضور بالکل مرید کر لیجئے, بلا تاخیر مرید کیجئے, بہت دور و دراز سے آیا ہوں, تھکا ہارا ہوں, مریدی کے لیے میں پریشان ہو گیا ہوں. آپ نے فرمایا کہو مرید ہونے کے شرائط آپ نے بتایا, اور جب شرائط بتا کر کے مکمل کیا تو جب مکمل کیا تو توبہ و استغفار کرایا, جب داخل سلسلہ کرانا ہوا تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ کے اوپر لیا اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ کہو کہ میں نے اپنا ہاتھ غوث اعظم کے ہاتھ پر دیا. آخری سلسلہ کا یہی طریقہ ہے. جب اعلیٰ حضرت سرکار نے فرمایا کہو اپنا ہاتھ میں نے غوث اعظم کے ہاتھ پر دیا, ٹھہر گیا, دل دل میں سوچنے لگا ابھی وعدہ کیا تھا کہ جھوٹ نہیں بولوں گا, ابھی وعدہ کیا تھا مکاری نہیں کروں گا, ابھی وعدہ کیا تھا اجاری نہیں کروں گا, ابھی وعدہ کیا تھا وعدہ خلافی نہیں کروں گا, ابھی وعدہ کیا تھا مکمل نماز پڑھوں گا, ابھی وعدہ کیا تھا وفادار رہوں گا, تمام بری افعال و کردار سے بچتا رہوں گا. اس نے جب کہنا بند کر دیا, نہیں کہا, آپ نے ارشاد فرمایا کہو میں نے اپنا ہاتھ غوث اعظم کے ہاتھ پر دیا. اس نے کہا حضور یہ نہیں کہہ سکتا ہوں ابھی میں نے وعدہ کیا ہے, محفل بدلی نہیں ہے, خانقاہ سے نکلا نہیں ہوں, وقت میں تبدیلی آئی نہیں ہے, گھڑیاں بدلی نہیں ہے, سمتے وہی ہے, آقا آپ بھی وہی ہے, میں بھی وہی ہوں, میں کیسے کہہ سکتا ہوں؟ میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں کہ اپنا ہاتھ میں نے آپ کے ہاتھ پر دیا. آپ نے ارشاد فرمایا کہ کہو میں نے اپنا ہاتھ
ہاتھ غوثی اعظم کے ہاتھ پر دیا. اس نے کہا نہیں ہو سکتا ہے. جب یہاں معاملہ ٹھہرا آپ نے ارشاد فرمایا آنکھیں بند کر لے. تو جب اس نے آنکھیں بند کر لیا تھوڑی دیر کے بعد میں اعلی حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان نے ارشاد فرمایا آنکھیں کھول دے. جب اس نے آنکھ کھولا تو خود ہی کہنا شروع کر دیا میں نے اپنا ہاتھ غوثی اعظم کے ہاتھ پر دیا, میں نے اپنا ہاتھ غوثی اعظم کے ہاتھ پر دیا, میں نے اپنا ہاتھ غوثی اعظم کے ہاتھ پر دیا. دنیا نے تڑپ کر کے پوچھا تھا اب بھی جب پیر کہلا رہا تھا تو تو نہیں کہہ رہا تھا, اب خود ہی کہنا شروع کر دیا. کہا رہے تمہیں معلوم ہونا چاہیے جب میں پہلے دیکھتا تھا تو وہ میرے پیر کا ہاتھ تھا, لیکن جب آنکھ بند کر کے میں نے دیکھا تو نیچے غوثی اعظم کا ہاتھ لگا ہوا ہے. اللہ اکبر. وہ غوثی اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اپنے ہر چاہنے والے کی مدد کے لیے پہنچتے ہیں اور اپنے ہر دیوانے پر نظر رکھا کرتے ہیں. نگاہ مرد مومن نے وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. آج بھی ابراہیم سے گھر ایمان ہو پیدا آپ کر سکتی ہے اندازے گلستاں پیدا. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.